بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اللهم صل وسلم على النبي الأمي وعلى آله وأصحابه. جی میرا نام اویس ہے اور جابز میڈیا کے پلیٹ فارم سے جی میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. جی ہمارے چینل کا مقصد یہ ہے کہ ہم جو ہے سلیکٹڈ جابز اپنے ویورز تک پہنچاتے ہیں, اس لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری جابز کی ہر نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو مل سکے. جی آج جس جاب کے بارے میں بات آپ سے کروں گا یہ لاہور والوں کے لیے ہے اور کال سینٹر کی جاب ہے. کال سینٹر میں اگر کسی کا پاسٹ ایکسپیرئنس ہے اور کوئی کام کر رہا ہے یا کام کرنا چاہتا ہے تو یہاں آپ اپلائی کر سکتے ہیں. بہت اچھی ان کی آفر ہے اور بہت اچھا ان کا ایک ورک اسپیس ہے. تو یہ دیکھیں آپ فریشرز کو بھی لے رہے ہیں, مطلب یہ کہ فریشرز بھی ان کے لیے اہمیت رکھتے ہیں اور جو جن کا ایکسپیرینس ہے وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں. یہ انفینیٹی سولوشنز ہے لاہور کے اندر یہ کمپنی ہے. یہ دیکھیں انہوں نے سیلری آفر کر رہے ہیں. یہ پیکیج ان کا 27,000 سٹارٹنگ سے لے کے 65, وہ جیسی آپ کی کیپیبلٹی ہوگی, جو آپ کی ایجوکیشن ہوگی اور جیسے آپ کا ایکسپیرینس ہوگا اس حساب سے آپ کو جی یہاں پر پیسے دیے جائیں گے. اچھا فل ٹائم بھی ہے اور پارٹ ٹائم بھی ہے. ٹھیک ہے جی, پارٹ ٹائم بھی آپ کام کر سکتے ہیں, فل ٹائم بھی کر سکتے ہیں. اچھا یار بات یہ کہ ویڈیو کو آپ اینڈ تک دیکھیے گا تاکہ میں آپ کو ساری چیزیں صحیح طریقے سے سمجھا سکوں, کیونکہ بیچ میں اسکپ کر دینا نا یہ صحیح نہیں ہے. آپ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں, انشاءاللہ آپ کو سمجھ آئے گا. ٹھیک ہے. اچھا یہ کہہ رہے ہیں دیکھیں, نیڈ اسٹاف فار کال سینٹرز وتھ گڈ کانفیڈنس لیول. آپ کا کانفیڈنس لیول بہت اچھا ہونا چاہیے اگر آپ کو اپلائی کرنا ہے تو. اور دیکھیں یہاں پر یہ واٹس ایپ کا نمبر دیا ہوا ہے 0345-413-6328. ٹھیک ہے جی. اچھا باقی چیز آپ کو سمجھاؤں کہ فریش بھی چلے گا, ایکسپیرینس آپ تو دونوں ان کے لیے جو ہے نا, میں نے آپ کو جیسے پہلے بتایا کہ یہ ہائر کر رہے ہیں. اور اس کے بعد انٹرس ٹو ماسٹرز, ٹھیک ہے, کال سینٹر کے لیے انٹر ٹو ماسٹرز بھی لے رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور امیزنگ اپارچونیٹی ہے اسٹوڈنٹس کے لیے بھی. تو اچھا ایج لمٹ کوئی نہیں ہے ان کی, آپ کسی بھی ایج میں اپلائی کر سکتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ اگر آپ کی ایج زیادہ ہے تو آپ سوچیں کہ میں یہاں کام نہیں کر سکتا, ایسا کچھ بھی نہیں ہے, آپ بالکل اپلائی کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو بونسز بھی دیے جائیں گے. اسٹارٹنگ سیلری دیکھیں یہاں لکھ رہے ہیں یہ کہ 30,000 to 55,000 سے کرائیٹیریا, ڈیپینڈس اپون دا ایجوکیشن, میں نے جیسے آپ کو بتایا ایکسپیرینس. ٹھیک ہے, اور پارٹ ٹائم بھی ہے, فل ٹائم بھی ہے, فکس سیلری پلس کمیشن بھی ہے, اور ہینسم انسینٹیوز بھی ملیں گے آپ کو. ٹھیک ہے جی. تو اور ریلیکسنگ جو ہے یہ ورک اسپیس ہے یہاں کا. تو وی ول پرووائڈ یو اے کمپلیٹ پروڈکٹ ٹریننگ, اور آپ کو ٹریننگ بھی دیں گے. ٹھیک ہے جی, یہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ کو کام بھی سکھا رہے ہیں, مطلب یہ کہ میرے حساب سے تو ایک سیکھنا تو بہت اچھی چیز ہے. تو آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں, اور ایوننگ نائٹ شفٹس دونوں اویلیبل ہیں ان کے پاس. ٹھیک ہے, اور بہت اچھی بات یہ ہے کہ یہ جو نیئرسٹ علاقے انہوں نے لکھے ہیں, ماڈل ٹاؤن ہے, جوہر ٹاؤن ہے, گلبرگ ہے, ڈیفینس ہے, اچرا, مسلم ٹاؤن, جیل روڈ, ٹاؤن شپ, وہیں کے جو کینڈیڈیٹس ہیں انٹرسٹڈ وہ اپلائی کریں, جن کے لیے بہت زیادہ قریب ہوگا اور آسانی ہوگی. ٹھیک ہے, تو سیلری میں آپ کو بتا چکا ہوں. اچھا دوبارہ سے ایک اور آپ یہ کام کر لیں تو آپ اس نمبر کو بھی نوٹ کر لیں. ٹھیک ہے جی, 0345-413-6328. امید کرتا ہوں کہ آج کی آپ کو جاب پسند آئی ہوگی سلیکٹڈ. نیکسٹ جاب کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا. پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, کائنڈلی شیئر کیجیے گا اپنے دوستوں کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.